لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. کل ہم نے طواف کے بارے میں پڑھا تھا اور طواف کے بعد ساتھ ہی سعی کی جاتی ہے. یہ بھی حج کا رکن ہے, اس کے بغیر حج نہیں ہوتا, لیکن حج قران والے صرف ایک سعی کرتے ہیں اور وہ یا تو جاتے ہوئے کر سکتے ہیں یا افاضہ کے ساتھ کر سکتے ہیں, قدوم کے بعد بھی کر سکتے ہیں اور افاضہ کے ساتھ بھی. اگر وہ پہلے کر چکے ہیں تو دوبارہ کرنے کی ان کو ضرورت نہیں ہوتی, ٹھیک ہے. لیکن اب بات یہ ہے کہ حج قران ایک طرح سے ممکن نہیں رہا, جو خاص طور پر باہر سے جاتے ہیں لوگ, کیونکہ حج قران میں جہاں سے آپ جا رہے ہو وہاں سے قربانی ساتھ لے جانا ضروری ہوتا ہے. اب مشکل یہ ہے کہ آپ خود جائیں گے یا جہاز پہ قربانی کو ساتھ لے جائیں گے, تو اس لیے پھر باقی کیا رہتا ہے, تمتع ہی رہ جاتا ہے. سعی کی تفصیل ہم عمرے کے باب میں پڑھ چکے ہیں. حج تمتع کرنے والے طواف زیارہ کے بعد حج کی سعی کریں گے. ایک عمرے کی سعی ہوتی ہے اور ایک حج کی. یہ کون سا حج کرنے والے کریں گے؟ تمتع. اور جو حج قران کرتے ہیں وہ کیا کریں گے؟ ایک سعی کریں گے. اور افراد والے بھی ایک ہی سعی کریں گے. حج تمتع والے طواف زیارہ کے بعد یا طواف افاضہ کے بعد حج کی سعی کریں. اکرمہ کہتے ہیں کہ ابن عباس سے حج میں تمتع کے متعلق پوچھا گیا, انہوں نے فرمایا کہ حجۃ الوداع کے موقع پر مہاجرین, انصار, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج, ہم سب نے احرام باندھا تھا. جب ہم مکہ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے احرام کو حج اور عمرہ دونوں کے لیے کرو, لیکن جو لوگ قربانی کا جانور اپنے ساتھ لائے ہیں وہ احرام نہ کھولیں. پھر 8ویں تاریخ کی شام آپ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم حج کا احرام باندھ لیں. پھر جب ہم مناسک حج سے فارغ ہو گئے تو ہم نے آ کر بیت اللہ کا طواف اور صفا مروہ کی سعی کی, پھر ہمارا حج پورا ہو گیا. واضح؟ تو حج قران والے ایک ہی سعی کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا حج کیا تھا؟ قران. جابر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے صفا و مروہ کے مابین ایک ہی سعی کی تھی, یعنی پہلی بار جو عمرہ کیا تھا اس کے ساتھ ہی کی تھی, دوبارہ واپس آ کے پھر سعی نہیں کی, ٹھیک ہے. حج پہ چونکہ بہت زیادہ ازدحام ہوتا ہے, رش ہوتا ہے, تو اس لیے بعض اوقات جو مناسک ہیں ان کی ترتیب باقی نہیں رہتی. اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت دی ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر اپنی سواری پہ بیٹھے ہوئے تھے اور لوگ آپ سے مسائل معلوم کر رہے تھے. ایک شخص نے کہا مجھے معلوم نہ تھا اور میں نے قربانی کرنے سے پہلے ہی سر مڈا لیا. آپ نے فرمایا اب قربانی کر لو, کوئی حرج نہیں. دوسرا آیا, بولا مجھے خیال نہ رہا اور رمی جمار سے پہلے میں نے قربانی کر دی. آپ نے فرمایا اب رمی کر لو, کوئی حرج نہیں. اس دن آپ سے جس چیز کے آگے پیچھے کرنے کے متعلق سوال ہوا آپ نے یہی فرمایا اب کر لو, کوئی حرج نہیں, یعنی حج پورا کر لو. لیکن کسی کو بھی آپ نے دم دینے کے لیے نہیں کہا. تو یہ واضح رہے کہ ان مناسک میں اگر آگے پیچھے ہو جائے کوئی چیز تو دم نہیں ہے. افضل تو یہی ہے, مستحب یہی ہے کہ ترتیب کے ساتھ کیا جائے, جس ترتیب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فالو کیا. لیکن اگر ممکن نہ ہو کسی وجہ سے تو کوئی حرج نہیں. اصل چیز یہ ہے کہ مناسک پورے ہونے چاہیے. سعی کے بعد واپس منا چلے جانا چاہیے. اگر کسی کام سے آپ مکہ میں رکتے بھی ہیں تو رات منا میں گزارنی چاہیے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف افاضہ کیا, پھر آپ منا لوٹ آئے اور ایام تشریق کی راتیں یہیں ٹھہرے رہے. ایام تشریق کیا ہوتے ہیں؟ ایک ہے عشرہ ذی الحج، جب عشرہ ذی الحج ختم ہوتا ہے تو پھر ایام تشریق شروع ہو جاتے ہیں، اور یہ ہیں 11، 12 اور 13 ذی الحج کے۔ ان کے بارے میں قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ آیت 203، وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ۔ ان گنتی کے چند دنوں میں اللہ کو خوب یاد کرو، 11، 12، 13، ان میں کیا کرو؟ اللہ کو خوب یاد کرو۔ پھر اگر کوئی شخص جلدی کر کے 2 دنوں میں واپس ہو گیا، یعنی 12 تاریخ کو یہ واپس چلا گیا حج سے، تو بھی کچھ مذائقہ نہیں، اور اگر 1 دن کی تاخیر کر لے یعنی 13 تاریخ بھی وہیں گزارے تو بھی کوئی بات نہیں، بشرطے کہ اللہ سے ڈرنے والا ہو اور اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہو، اور جان لو کہ تم اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے۔ مجھے یاد ہے جب پہلی دفعہ میں نے حج کیا تو اس کے فوراً بعد ہم ٹیکسی میں آ کے بیٹھے، رمی کے بعد، یعنی پہلے دن کی رمی کے بعد ٹیکسی میں بیٹھے تاکہ جا کے طواف کر سکے۔ تو اس میں ٹیکسی میں جو قرآن مجید کی آیات چل رہی تھی تو یہی آیت وہ پڑھ رہے تھے قاری صاحب، تو اس آیت کا معنی جو مجھے وہاں سمجھ آیا وہ ویسے کبھی نہیں آیا تھا، خاص طور پر اس کے آخری حصے کا، وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، کیونکہ رمی ایک ایسی جگہ ہوتی ہے کہ جس میں بہت زیادہ ہجوم۔ اب تو خیر انتظامات بہت بہتر ہو گئے ہیں، کافی سال پہلے ایسا نہیں تھا، تو سب سے مشکل سپاٹ جو ہوتا تھا وہ کنکریاں مارنے کا تھا، اور اس میں جتنا ہجوم اور جتنی لوگوں کو جلدی بھی ہوتی ہے، تو بالکل ایک حشر کا منظر تھا، اور سر پہ دھوپ بھی، کیونکہ اتنے رش میں آپ چھتری بھی نہیں لے سکتے، اور ٹائم بھی صبح کا ہوتا ہے 10، 11 بجے کا، تو کافی مشکل ہو جاتی۔ تو صحیح معنوں میں مجھے حشر کا میدان یاد آ گیا۔ بہرحال ایام تشریق کی بھی بہت فضیلت ہے، جیسے عشرہ ذی الحج کی فضیلت ہے، ایسے ایام تشریق کی بھی ہے۔ یہ دن سال کے باقی دنوں سے افضل ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل الایام عند اللہ یوم النحر و یوم القر، اللہ کے نزدیک سب سے افضل دن یوم النحر 10 ذی الحجہ اور اس کے بعد یوم القر 11 ذی الحجہ۔ تو اس طرح آلموسٹ ذی الحج کا نصف مہینہ تقریباً 13 دن بہت ہی فضیلت کے دن، اور خصوصاً یہ 3 دن جو ہیں یہ حج والوں کے لیے بہت اہم ہے، باقی 10 تو سب کے لیے۔ پھر مسلمانوں کی عید کے دن ہے یہ، ٹھیک ہے۔ عقبہ بن عامر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یوم عرفہ 9 تاریخ، یوم نحر 10 ذی الحج یعنی قربانی کا دن، اور ایام تشریق ہم اہل اسلام کے عید کے دن ہیں، یہ کھانے اور پینے کے دن ہیں، ان دنوں میں روزہ نہیں رکھا جاتا۔ ان دنوں کی افضل ترین عبادت کیا ہے؟ اللہ کا ذکر، خصوصاً تکبیرات پڑھنا۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ ان کے ہاں تشریف لائے تو وہاں انصار کی 2 بچیاں دف بجا کر گا رہی تھیں۔ یہ حج کے ایام منا کا واقعہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ مبارک پر کپڑا ڈالے ہوئے لیٹے ہوئے تھے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے انہیں ڈانٹا کہ تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کے یہ دف بجا رہی ہو، تو آپ نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹا کے فرمایا، ابو بکر انہیں چھوڑ دو، یہ عید کے دن ہے اور یہ منا میں ٹہرنے کے دن تھے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ حاجیوں کو بھی عید منا لینی چاہیے۔ بعض لوگ وہاں مناسک حج ادا کرنے میں اتنے مشغول ہوتے ہیں کہ کسی اور چیز کی انہیں فکر نہیں ہوتی، یعنی ویسے تو کوئی کرنے کو کام نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ لوگ اس میں خوشی کا اظہار بھی نہیں کرتے۔ ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ کھانے پینے اور ذکر کے دن ہیں، جسمانی اور روحانی غذا دونوں طرح سے۔ کعب بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اور اوس بن حدسان کو تشریق کے دنوں میں یہ اعلان کرنے کے لیے بھیجا کہ جنت میں مومن کے سوا کوئی داخل نہ ہوگا، اور منا کے دن کھانے اور پینے کے دن ہیں، یعنی لوگ ان دنوں میں ریلیکس کریں، کھائیں پیئیں، ذکر کریں، کنکریاں ماریں، اور یہی ان دنوں کے کام ہیں۔ یوسف بن مسعود کی دادی کہتی ہیں کہ ایک آدمی اپنے اونٹ پر ان کے پاس سے گزرا جو منا کے میدان میں ایام تشریق میں اپنا اونٹ دوڑا رہا ہے، اور کہتا جا رہا ہے یہ تو کھانے اور پینے کے دن ہیں۔ میں نے لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ یہ علی بن ابی طالب ہیں۔ وہ لوگوں کو اونٹ پر بیٹھ کے سب کو بتا رہے تھے کہ لوگوں یہ کھانے پینے کے دن۔ ظاہر ہے اس زمانے میں لاؤڈ سپیکر نہیں تھے اور اتنے بڑے کراؤڈ کو اگر کوئی بھی چیز پہنچانی ہے تو اس کے لیے پھر اسی قسم کے وسائل اختیار کیے جاتے ہیں۔ ان دنوں میں روزہ رکھنے کی ممانعت ہے کیونکہ کھانے پینے کے دن روزہ نہیں رکھنا چاہیے۔ یونس بن شداد کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایام تشریق میں روزہ رکھنے سے منع فرمایا۔ ویسے تو ایام بیس میں 13 تاریخ کو روزہ رکھا جاتا ہے، لیکن ذوالحج میں 13 تاریخ کا روزہ نہیں ہوتا۔ انس کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سال میں 6 دنوں کے روزے رکھنے سے منع فرمایا ہے۔ ایام تشریق کے 3 دن، عید الفطر کا دن، عید الاضحیٰ کا دن اور جمعے کے دن کو خاص کر کے روزہ رکھنا۔ یعنی جمعے کا دن بھی ایک طرح سے مسلمانوں کی عید کا دن ہے، اجتماع کا دن ہے، اکٹھے ہونے کا دن ہے۔ اگرچہ اس دن میں عبادت بھی ہے، لیکن اسلام میں کوئی بھی عبادت اس طرح نہیں کہ آپ جب عبادت کو لگیں تو باقی سب کچھ بھول جائیں۔ یعنی کتنی حیرت کی بات ہے نا کہ اب مناسک حج ہیں اور وہاں پر کہا جا رہا ہے کہ روزہ نہیں رکھو، عرفہ کے دن آپ نے روزہ نہیں رکھا، اور پھر خصوصی طور پر اعلان کروایا جا رہا ہے کہ یہ کھانے پینے کے دن ہیں، بچیاں دف بجا رہی ہیں، اور عبادت، روحانیت اور جسمانی ضرورتیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ یہ اعتدال قائم کرنا زیادہ مشکل ہے۔ ہم عام طور پر کیا کرتے ہیں، جب ایک کام کرتے ہیں تو اسی کے پیچھے لگ جاتے ہیں، دوسرے بھول جاتے ہیں، اور دوسرا کرنے لگتے تو پہلا بھول جاتے ہیں، لیکن یہاں پر آپ دیکھیے کہ دونوں چیزیں ساتھ ہیں۔ ابو مرہ کہتے ہیں ایک مرتبہ وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ان کے والد عمرو بن العاص کے ہاں آئے۔ انہوں نے دونوں کے سامنے کھانا لا کر رکھا اور فرمایا کھائیے۔ انہوں نے کہا میں روزے سے ہوں۔ عمر نے فرمایا کھاؤ۔ ان ایام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کھانے پینے کا حکم دیتے تھے اور روزہ رکھنے سے منع فرماتے تھے، مراد ہے ایام تشریق۔ ایک اور روایت ہے، ابو شاسا کہتے ہیں ایک مرتبہ ایام تشریق کے کسی درمیانی دن سے مراد 12 تاریخ ہو سکتی، ہم لوگ ابن عمر کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ تھوڑی دیر بعد کھانا آیا اور لوگ قریب ہو گئے، یعنی سب کھانے کے لیے آگے، لیکن ان کا بیٹا ایک طرف کو ہو کے بیٹھ گیا۔ ابن عمر نے ان سے فرمایا آگے ہو کر کھانا کھاؤ۔ اس نے کہا میں روزے سے ہوں۔ انہوں نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دن کھانے پینے اور ذکر کے ہیں؟ تو اصل چیز کیا ہے پھر؟ اطاعت، فرما برداری، کوئی بھی کام اس طرح کرنا جس طرح کہا گیا ہے اور اس میں اپنی منمانی نہ کرنا، کیونکہ یہ تقوی اور پرہیزگاری نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ منا میں مسجد خیف کے قریب رہنے والے حجاج نمازیں مسجد میں ادا کریں، لیکن جو دور خیموں میں لوگ رہ رہے ہیں وہ اپنے اپنے خیمے یا اپنے اپنے قریب کی جگہ پر اکٹھے ہو کر جماعت سے نماز پڑھیں، اور اب نمازیں قصر ہوں گی۔ ٹھیک ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد خیف میں 70 انبیاء نے نماز پڑھی، ان میں موسیٰ علیہ السلام بھی شامل ہیں۔ وہ کیوں آئے ہوں گے یہاں، کیا کرنے؟ کچھ اندازہ ہے؟ موسیٰ علیہ السلام اس علاقے میں کیوں آئے ہوں گے؟ جی، حج کرنے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کس کے بعد ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام کے بعد۔ تو جب ابراہیم علیہ السلام نے حج کے لیے لوگوں کو پکارا تھا تو حج کا سلسلہ تو جب ہی سے جاری ہو گیا تھا۔ یاد ہے پہلے دن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حج کب شروع ہوا؟ ابراہیم علیہ السلام کے پکارنے سے۔ تو جو بھی پھر انبیاء آتے رہے وہ آ کر حج کرتے رہے۔ ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ نے فرمایا کہ 70 انبیاء نے اس مسجد میں نماز پڑھی، اس جگہ پر، اور اس میں موسیٰ علیہ السلام بھی شامل ہے، اور یہ صحیح حدیث ہے۔ مسجد خیف کہاں ہے؟ منا میں یا عرفات میں ہے؟ منا میں۔ اور ابو بکر اور عمر اور عثمان، انہوں نے منا میں 8 سال یا 6 سال، یعنی 6 دفعہ یا 8 دفعہ قصر نماز پڑھی۔ ابن عمر بھی منا میں 2 رکعتیں پڑھتے، پھر اپنے بستر پہ آتے۔ میں نے عرض کیا اے چچا جان، کاش آپ ان کے بعد 2 رکعتیں اور پڑھ لیتے، یعنی جیسے ظہر کی 2 پڑھنے کے بعد۔ انہوں نے فرمایا اگر میں نے اس طرح کرنا ہوتا تو نماز پوری پڑھ لیتا۔ پھر ایام تشریق میں روزانہ زوال آفتاب کے بعد، یعنی سورج کے ڈھلنے کے بعد، 3 جمرات، جمرہ اولا، جمرہ وسطی اور جمرہ عقبہ کو ترتیب کے ساتھ کنکریاں ماریں۔ ٹھیک ہے، پہلے سے شروع کر کے پھر دوسرے اور پھر تیسرے پہ جائیں، لیکن پہلے دن صرف تیسرے کو مارنی ہوتی ہے، لیکن 2 دن کون سے؟ 11 اور 12۔ اگر کوئی رکنا چاہے تو 13 کو بھی مار لے۔ ترتیب میں غلطی ہو جائے تو کیا کریں؟ دم نہیں کہ کوئی حرج نہیں؟ ایک رائے یہی ہے کہ کوئی حرج نہیں، اور ایک رائے یہ ہے کہ دم دیں. دم دینے سے مراد خون بہانا ہے. ٹھیک ہے, دم اصل میں سانس کو بھی کہتے ہیں نا, ٹھیک ہے, اور دم خون کو بھی کہتے ہیں. تو دم دینا اور دم کرنا بھی ہوتا ہے, اس سے بھوک ماری جاتی ہے. ٹھیک, تو عربی میں دم خون کو کہتے ہیں, یعنی خون بہانا, یعنی ایک جانور کی قربانی کرنا. ہر جمرہ کو 7 کنکریاں الگ الگ مارے, اور ہر کنکری مارتے وقت اللہ اکبر کہیں. جمرہ اولا اور جمرہ وسطیٰ کو کنکریاں مارنے کے بعد ذرا ہٹ کر قبلہ رخ ہو کر دعا کریں, لیکن جمرہ عقبہ کے نزدیک دعا نہ کریں. وہ کیوں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایام تشریق کی راتیں مینا میں ٹھہرے, سورج ڈھلنے کے بعد جمرات کو کنکریاں مارتے, ہر جمرے کو 7 کنکریاں مارتے اور ہر کنکری کے ساتھ اللہ اکبر کہتے. پہلے اور دوسرے جمرے کے پاس کافی لمبی دیر رکتے اور اپنی عاجزی اور تضرع کا اظہار کرتے, دعائیں کرتے. پھر تیسرے جمرے کو کنکریاں مارتے مگر اس کے پاس نہیں رکتے تھے. سالم بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر پہلے جمرے کی رمی 7 کنکریوں کے ساتھ کرتے اور ہر کنکری پر اللہ اکبر کہتے. یعنی پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے, اس کے بعد صحابی کا عمل بتایا جا رہا ہے. پھر آگے بڑھتے اور ایک نرم ہموار زمین پر پہنچ کر قبلہ رخ کھڑے ہو جاتے. جمرے کے پاس کنکری مارنے کے مطلب نہیں کہ اس کے پاس مار کے وہیں کھڑے رہے اور ہلے نہیں. مارنے کے بعد ذرا سے ایک طرف کو ہٹ کے وہاں دعا کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی مار سکیں. وہاں پہنچ کر قبلہ رخ کھڑے ہو جاتے اور اسی طرح دیر تک کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے. بعض لوگوں کو اس پر اعتراض ہوتا ہے نا کہ دعا میں ہاتھ نہیں اٹھانے چاہیے, تو یہاں بھی آپ دیکھیں اس موقع پر بھی ہاتھ اٹھائے جا رہے ہیں. پھر جمرہ وسطی کی رمی کرتے, پھر بائیں طرف بڑھتے اور ایک ہموار زمین پر کھڑے ہو کر قبلہ رخ ہو کر دعا کرتے. ٹھیک, اب آپ دیکھیے کہ جمرے سے ہٹ کے کھڑے ہو رہے ہیں, یہاں بھی دیر تک کھڑے کھڑے دونوں ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرتے. اس کے بعد جمرہ عقبہ کی رمی کرتے, اس کے بعد کھڑے نہیں ہوتے اور آپ واپس چلے جاتے اور فرماتے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی کرتے دیکھا ہے, تو جو انہوں نے کیا وہی میں کر رہا ہوں. ایام تشریق میں چونکہ اللہ کا ذکر بھی کرنا ہوتا ہے, تو جمرات کو کنکریاں مارنے کے علاوہ بھی تکبیرات پڑھتے رہنا چاہیے. تلبیہ نہیں پڑھیں گے اس میں, کیوں؟ تلبیہ کب تک پڑھنا تھا؟ 10 تاریخ کو منا کی جمرہ عقبہ کی کنکریاں مارنے تک. اب تلبیہ ختم ہے, اب صرف اور صرف تکبیرات ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر کچھ اور الفاظ بھی ہیں. ابن عباس عرفہ کی صبح سے لے کر ایام نفر 11، 12، 13, نفر کہتے ہیں چلنے کو, یعنی روانگی, مغرب تک تکبیرات کہتے تھے. 13 تاریخ کی مغرب تک, مغرب کے بعد نہیں پڑھتے تھے. ٹھیک ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر و اجل اللہ اکبر علی ما ہدانا, وہ یہ الفاظ پڑھتے تھے. اللہ سب سے بڑا ہے, سب تعریف اللہ کے لیے. اللہ سب سے بڑا ہے اور جلیل ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. ہم اللہ کی تکبیر اس بات پر کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں ہدایت نصیب فرمائی, کیونکہ وہ ایک اور آیت میں آتا ہے نا, وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ, بلند آواز سے تکبیرات پڑھنا. عمر رضی اللہ عنہ منا میں اپنے خیمے کے اندر تکبیر کہتے تو مسجد میں موجود لوگ اسے سنتے اور تکبیر کہتے, یعنی اتنی دور تک آواز جاتی, اور بازار والے تکبیر کہتے, یہاں تک کہ سارا منا تکبیر سے گونج اٹھتا. اب ہارڈلی آپ کو یہ آواز سنائی دے گی. لوگ اپنی اپنی باتوں میں اور کام میں مصروف ہوتے ہیں, شاید ان کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہ تکبیر پڑھنی چاہیے, تو اکٹھے پڑھنے کی اور ہی بات ہے. ابن عمر منا کے دنوں میں نمازوں کے بعد بستر پر خیمے میں، راستے میں اور دن کے تمام ہی حصوں میں تکبیر کہتے، ٹھیک، کہیں بھی، بستر میں یعنی لیٹ کے، خیمے میں یعنی اپنے چھوٹے سے وہ جو رہنے کی جگہ تھی وہاں، اور راستے میں گزرتے وقت، ہر جگہ۔ اس کو نمازوں کے ساتھ مخصوص کرنا درست نہیں، ٹھیک ہے۔ کسی نے سوال کیا تھا کہ کیا فرض نمازوں کے بعد تکبیر پڑھنا ضروری ہے؟ تو بات یہ ہے کہ فرض نمازوں کے ساتھ تکبیر پڑھنے کی کوئی شرط نہیں ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک۔ صحابہ کرام کے دور میں ایسا نہیں کیا گیا، اس لیے اگر کوئی شخص صرف نمازوں کے بعد مسجد کے اندر بلند آواز سے پڑھ کے جائے گا اور اس کو سنت سمجھے گا تو یہ سنت نہیں، بدعت ہوگی۔ یعنی صحابہ کرام نے ایسا نہیں کیا، بازاروں میں پڑھی ہے، گھروں میں پڑھی ہے، لیکن فرض نماز کے بعد مسجد میں نہیں پڑھی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا۔ فرض نماز کے بعد کیا پڑھنا چاہیے؟ دیگر اذکار جو نماز کے بعد پڑھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، واضح، کوئی ابہام تو نہیں۔ میمونہ رضی اللہ عنہا یوم النحر 10 ذوالحجہ میں تکبیر کہتی تھی، اور عورتیں ابان بن عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کے پیچھے مسجد میں مردوں کے ساتھ تکبیر کہا کرتی تھی۔ یعنی یہاں اس روایت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نمازوں کے بعد نہیں، اور نہ فرض نمازوں کے بعد ہے، لیکن ویسے مسجد میں اگر بیٹھے ہوئے حلقے میں یا جا کر انتظار کر رہے ہیں، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ عید کے دن لوگ جب جہاں بھی عیدگاہ میں خطبہ پڑھنے کے لیے جمع ہوتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ تکبیرات پڑھتے رہتے ہیں۔ تو اس میں مرد حضرات تو عموماً پڑھتے ہیں اور عورتیں کیا کرتی رہتی ہیں؟ باتیں۔ تو اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ جب آپ کسی بھی مسجد میں، کسی بھی عیدگاہ میں جائیں گے، تکبیرات جب پڑھی جا رہی ہوں مردوں کی طرف، تو آپ بھی خواتین میں اونچی آواز سے پڑھنا شروع کر دیں، کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں۔ جب آپ کرنے لگیں گے تو دوسرے لوگ آپ کو دیکھ کے کر لیں گے، یا ہو سکتا ہے آپ کو بھی روک دیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ بعض اوقات آپ لوگ گزر رہے ہوتے ہیں، 4-4 5-5 کے گروپ گزر رہے ہوتے ہیں، کیوں نہیں پڑھتے؟ بیچ بیچ میں پڑھتے جایا کریں، آپ کو سن کے اور لوگوں کو بھی یاد آ جائے گا پڑھنا، میرے جیسوں کو۔ بالکل، وہ بھی پڑھنی چاہیے، اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا وصلی اللہ علی محمد، یہ بھی آخر میں پڑھ لیں۔ منا میں قیام کے دوران کھانا پینا، تکبیرات، کنکریاں مارنا، نمازیں پڑھنا، میل ملاقات، ان سب کے علاوہ اگر ممکن ہو تو مکہ جا کر بیت اللہ کا نفلی طواف بھی کر لیں، اس کی اجازت ہے۔ ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منا کے دنوں میں کعبہ کا طواف کرنے جایا کرتے تھے۔ ابن عباس سے روایت ہے کہ کان یزور البیت کل لیلۃ من لیالی منا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منا کی راتوں میں سے ہر رات کعبہ کا طواف کرنے کے لیے جایا کرتے تھے، لیکن واپس پھر منا پہنچ جاتے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ تینوں راتیں منا میں ہی گزارنی چاہیے۔ عبداللہ بن عمر بیان کرتے کہ سیدنا عباس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی کہ لوگوں کو پانی پلانے کی غرض سے منا کی راتیں مکہ میں گزار لیں، تو آپ نے ان کو اجازت دی تھی، ٹھیک ہے۔ کن کو اجازت دی تھی؟ حضرت عباس کو۔ وجہ کیا تھی؟ پانی پلانے کی، یعنی اگر کوئی ڈیوٹی پر ہو تو اس کی بات اور ہے۔ ایام تشریق میں منا میں خطبہ دینا۔ ابن ابی نجیح اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ بنو بکر کے 2 آدمی نے بیان کیا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایام تشریق کے درمیانی دن میں خطبہ دیتے ہوئے دیکھا، ہم آپ کی سواری کے قریب ہی تھے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خطبہ تھا جو آپ نے منا میں ارشاد فرمایا۔ وہ خطبہ کیا تھا؟ لوگوں، تمہارا رب ایک ہے اور تمہارا باپ بھی ایک ہے، یاد رکھو کسی عربی کو کسی اجمی پر، کسی اجمی کو کسی عربی پر، کسی سرخ کو سیاہ پر اور کسی سیاہ کو سرخ پر سوائے تقویٰ کے کسی اور وجہ سے فضیلت حاصل نہیں۔ کیا میں نے پیغام الہی پہنچا دیا؟ لوگوں نے کہا پہنچا دیا۔ پھر فرمایا آج کون سا دن ہے؟ لوگوں نے کہا حرمت والا دن۔ فرمایا مہینہ کون سا ہے؟ کہا حرمت والا۔ فرمایا شہر کون سا ہے؟ کہا حرمت والا۔ پھر اللہ نے تمہارے درمیان تمہارے خون اور مال کو اسی طرح حرمت والا بنا دیا جیسے اس مہینے اور اس شہر میں آج کے دن کی حرمت ہے۔ کیا میں نے پیغام الہی پہنچا دیا؟ لوگوں نے کہا پہنچا دیا۔ آپ نے فرمایا حاضرین کو چاہیے غائبین تک یہ پیغام پہنچا دیں، یعنی جو میں نے کہا ہے اسے آگے پہنچا دیں۔ اگر کوئی شخص 12 تاریخ کو منا سے روانہ ہونا چاہتا ہے تو اس دن رمی کے فوراً بعد غروب آفتاب سے پہلے نکل جانا چاہیے اس کو۔ اگر منا میں سورج غروب ہو گیا تو پھر اس کو وہ رات بھی منا میں ہی ٹھہرنا ہوگا. واضح سمجھ آ گئی؟ کنکریاں کب ماری جاتی ہیں؟ سورج ڈھلنے کے بعد. اب اگر کنکریاں مارنے کے بعد نکلنا ہے تو نکل جائیے, اور اگر نہیں نکلے یا ٹریفک بلاک ہے یا کچھ اور مغرب ہو گئی تو پھر ادھر ہی رکیے. پھر تیسرے دن کی رمی کے بعد نکلنا ہوگا. اب رمی بھی کر لی, تیسرا دن بھی ہو گیا, واپس مکہ آ گئے, اب کیا کرنا ہوگا؟ طواف ودا. اگر آپ جا رہے ہیں اور اگر آپ کچھ دن اور وہاں رک رہے ہیں تو آپ دن میں نفلی طواف کرتے رہیں, کیونکہ اس کا بہت اجر ہے. اور جب آپ جانے کے لیے تیار ہوں تو پھر آپ طواف ودا کریں. حج مکمل کرنے کے بعد مکہ مکرمہ سے رخصت ہونے سے قبل الوداعی طواف کریں. طواف ودا حج کے واجبات میں سے ہے. کیا ہے؟ حج کے واجبات میں سے. ابن عباس کہتے ہیں کہ لوگ حج کے بعد ہر جانب سے واپس چلے جاتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی شخص ہرگز نہ جائے حتیٰ کہ اس کا آخری عمل بیت اللہ کا طواف ہو. لیکن ایک شخص کو اجازت ہے, وہ ودا کے بغیر بھی نکل سکتا ہے, حائضہ عورت. حضرت عائشہ نے بیان کیا کہ مکہ سے روانگی کی رات صفیہ رضی اللہ عنہا حائضہ تھی. انہوں نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا کہ میں ان لوگوں کو روکنے کا سبب بن جاؤں گی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا اس نے قربانی کے دن طواف زیارہ کیا تھا, یعنی 10 تاریخ کو؟ بتایا گیا جی ہاں کر لیا تھا. تو آپ نے ان سے فرمایا کہ پھر چلو, یعنی پھر طواف ودا کے لیے رکنے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے بہت سہولت ہو گئی, ورنہ تو حج فلائٹیں اپنے سارے اسکیڈول الٹ دیں, کیونکہ آدھی عورتیں تو پھر جانے سے رہیں. اب حج تو مکمل ہو گیا, اب آپ چاہیں تو مدینہ چلتے ہیں. جانا مدینہ ضروری ہے, وہ کیوں؟ محبت ہے وہاں سے. کس قسم کی محبت؟ الفاظ کی محبت یا شعوری محبت؟ چلے میں بھی ٹیسٹ کرتی ہوں آپ کی شعوری محبت کو. میرا سوال یہ ہے کہ کیا سفر مدینہ حج کا حصہ ہے؟ کیا حج مدینہ جانے کا نام ہے؟ نہیں. کیونکہ بہت سے لوگ حج پہ جاتے وقت یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں, مدینے والے نے بلایا ہے. سنا یہ جملہ؟ یہ جملہ انتہائی غلط ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو نہیں بلایا ہوتا, کیونکہ حج مدینہ جانے کا نام نہیں ہے. حج اس پکار کا جواب ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے اذن فی الناس بالحج کہہ کے پکارا تھا لوگوں کو, کہ لوگوں حج کے لیے آؤ. تو جس روح نے لبیک کہہ دی وہ سب پہنچ جاتے ہیں, اور حج مکہ میں ہی مکمل ہو جاتا ہے. لیکن چونکہ انسان بار بار وہاں نہیں جا سکتا سعودی عرب, تو لوگ عموماً اسی سفر میں, یعنی حج کے سفر میں ہی مدینہ بھی جاتے ہیں. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی جو مسجد ہے, مسجد نبوی, اس کی زیارت کے لیے سفر اختیار کرنے کو مشروع قرار دیا ہے. آپ نے فرمایا 3 مسجدوں کے علاوہ کسی مسجد کی طرف سفر نہ کیا جائے, یعنی بطور خاص اس کی زیارت یا اس میں اجر کی نیت سے نماز پڑھنے کے لیے نہ جائیں. ہاں اگر آپ سیر کی نیت سے مسجد فیصل جانا چاہتے ہیں اور ٹرپ لے کے جاتے ہیں تو اس کی اجازت ہے, لیکن عبادت کی نیت سے صرف 3 مسجدیں, مسجد الحرام, مسجد نبوی اور مسجد اقصی. مدینہ دار الہجرت ہے, اس کو دار الہجرت بھی کہا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے اس شہر کا نام کیا تھا؟ یثرب. آپ نے اس کا نام مدینہ یا طابہ رکھا. اس کو دار الہجرہ بھی کہا جاتا ہے, کہ ہجرت کا گھر. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ الحشر آیت 9, والذین تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. یہ مدینہ والوں کی صفات بیان کی گئی ہیں, اس میں انصار کی صفات ہیں, اور وہ لوگ جو پہلے ایمان لا چکے تھے اور یہاں دار الہجرت میں مقیم تھے. تبوأ الدار, دارہ سے مراد ہے دار الہجرت, یعنی مدینہ میں پہلے سے ہی رہ رہے تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے اسلام لے آئے یا پھر آپ کے پہنچنے پر جو بھی ہجرت کر کے ان کے پاس آئے وہ اس سے محبت کرتے ہیں. یعنی مدینہ ایک ایسا شہر ہے کہ جہاں کے رہنے والے دوسروں کو، باہر سے آنے والوں کو ویلکم کرتے ہیں، اور وہ اپنے سینوں میں اس چیز کی کوئی خواہش نہیں پاتے جو ان مہاجرین کو دی جائے، اور ان مہاجرین کو اپنی ذات پر ترجیح دیتے ہیں، خواہ انہیں سخت حاجت ہو، خود ضرورت مند بھی ہو تو بھی وہ آنے والوں کو پریفر کرتے ہیں۔ اور جو شخص اپنے نفس کی ہرس سے بچا لیا گیا تو ایسے ہی لوگ کامیاب ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ایسے شہر میں ہجرت کا حکم دیا گیا ہے جو دوسرے شہروں کو کھا لے گا، یعنی سب کا سردار بن جائے گا۔ منافقین اسے یثرب کہتے ہیں، لیکن اس کا نام مدینہ ہے۔ وہ برے لوگوں کو اس طرح باہر کر دیتا ہے جس طرح بھٹی لوہے کے میل کو باہر نکال دیتی، یعنی برے لوگوں کا وہاں دل نہیں لگتا، وہ وہاں نہیں رہ سکتے، ان کو وہاں رہنے کا کوئی شوق نہیں۔ مدینہ حرم نبوی اور نزول وحی کا مقام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان ابراہیم حرم مکہ وانی احرم ما بین لابتیہا یرید المدینہ، بے شک ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کو حرم بنایا، میں اس شہر کے دو پتھریلے اطراف کے درمیان کے علاقے یعنی مدینہ کو حرم قرار دیتا ہوں۔ تو جس طرح مکہ حرم ہے، اسی طرح مدینہ بھی حرم ہے، اس کی حدود متعین ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے محبت کرتے تھے، تو ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ محبت رکھنی چاہیے۔ آپ جب سفر سے واپس ہوتے اور مدینہ کی دیواروں کو دیکھتے تو اپنی سواری کو تیز چلاتے، اگر کسی دوسرے جانور پر ہوتے تو اسے مدینہ کی محبت کے سبب ایڑ لگاتے، یعنی قریب آ کر شوق بڑھ جاتا۔ ابو حمید کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ تبوک سے واپس آ رہے تھے، جب آپ مدینہ کے قریب پہنچے تو مدینہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ یہ طابہ ہے، یہ احد پہاڑ ہے، یہ ہم سے محبت رکھتا ہے اور ہم اس سے محبت رکھتے ہیں۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ پہاڑ بھی محبت کرتے ہیں انسانوں سے، جگہ بھی محبت کرتی ہیں، اور کچھ لوگوں کی وہاں سے غیر حاضری پر یا ان کے فوت ہونے پر وہ زمین بھی روتی ہے جہاں وہ عبادت کرتے ہیں، اور آس پاس کا ماحول بھی ان کی جدائی کو محسوس کرتا ہے۔ سوچئے، میرے اور آپ کے لیے کون سی زمین اور کون سا آسمان اور کون سا پہاڑ رو سکتا ہے؟ زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی وفادار ہے، اللہ کی اطاعت گزار ہے۔ تو جن جگہوں پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے اور اللہ کی فرما برداری کے کام کیے جاتے ہیں اور مستقل طور پہ کیے جاتے ہیں، تو جب وہ شخص وہاں سے چلا جاتا ہے تو وہ جگہیں اس شخص کے لیے اداس ہوتی ہیں اور اس کے حق میں قیامت کے دن گواہی دیں گی۔ اسی طرح جب کوئی شخص کسی جگہ پر برا کام کرتا ہے اور کرتا رہتا ہے، تو جب وہ بندہ مر جاتا ہے تو وہ جگہیں شکر کرتی کہ ظالم لوگ یہاں سے رخصت ہوئے۔ کینیڈا میں میں نے 2-3 دفعہ گھر تبدیل کیا، اور جس بھی گھر میں ہوتی تھی تو وہاں پر خوب قرآن پاک کی تلاوت ہوتی رہتی تھی، کیسٹ بھی لگتی تھی، ویسے بھی پڑھا جاتا تھا۔ تو جب میں وہ جگہ چھوڑتی تو میں کہتی کہ اے دیواروں گواہ رہنا، تمہیں اللہ کا کلام خوب سنوایا گیا۔ اور اگر پھر کبھی مجھے گزرنے کا اتفاق ہوتا تو میں دیکھتی وہاں نان مسلمز رہ رہے ہیں، تو میرے دل کو کچھ ہو جاتا تھا کہ اب یہ دیواریں شاید قرآن پاک کی تلاوت کو مس کرتی ہوں، کہ یہاں پر قرآن پڑھا جاتا تھا اور اب یہاں میوزک بجتا ہے۔ کہتے ہیں دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ تو جہاں بھی آپ رہیں، اللہ کی اطاعت میں رہیں، کبھی چھپ کے بھی غلط کام کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر کوئی انسان نہ بھی دیکھ رہا ہو تو وہ چیزیں گواہ بن جاتی ہیں جہاں وہ غلط کام ہو رہے ہوتے ہیں، یا جہاں آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں، یا آپ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، یا سجدے کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی لیے گھر کا کوئی کونا یا جگہ نماز کے لیے مخصوص کر لیا کریں، اور مستقل طور پہ وہاں نماز پڑھا کریں، تاکہ وہ کم از کم وہ ایک ٹکڑا تو آپ کے حق میں گواہی دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لیے دعا بھی کی، فرمایا اے اللہ، جتنی مکہ میں برکت عطا فرمائی ہے، مدینہ میں اسے دگنی عطا فرما۔ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں ہم مدینہ آئے تو وہاں وبا تھی، بیماریاں تھیں، تو حضرت ابوبکر اور حضرت بلال بیمار ہو گئے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کی بیماری دیکھی تو دعا فرمائی کہ اے اللہ، جیسا کہ تو نے ہمارے لیے مکہ کو محبوب بنایا تھا، مدینہ کو ہمارے لیے اس سے بھی زیادہ محبوب بنا دے، اور مدینہ کو صحت کی جگہ بنا دے، اور ہمارے لیے مدینہ کے سا میں اور مد میں، یعنی پیمانے ہیں، ان میں برکت عطا فرما، اور مدینہ کے بخار کو جحفہ کی طرف پھیر دے۔ مدینہ کے آس پاس فرشتوں کا پہرا ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں مدینہ کے راستوں پر فرشتے ہیں، نہ اس میں تعاون آ سکتا ہے نہ دجال۔ ابو بکرہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ پر دجال کا روب بھی نہیں پڑے گا، مدینہ والے اس کا خوف بھی محسوس نہیں کریں گے۔ پھر مہجن بن ادرا سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے 3 مرتبہ فرمایا یوم الخلاص آنے والا ہے۔ اور یوم الخلاص کیسا دن ہوگا؟ آپ نے 3 بار یہ کہا۔ کسی نے پوچھا یوم الخلاص سے کیا مراد ہے؟ آپ نے فرمایا دجال آ کر احد پہاڑ پر چڑھائے گا اور مدینہ منورہ کی طرف دیکھ کر اپنے ساتھیوں سے کہے گا کیا تم یہ سفید محل دیکھ رہے ہو؟ یہ احمد کی مسجد ہے۔ پھر وہ مدینہ کی طرف آئے گا تو اس کے ہر دروازے پر فرشتے کو پائے گا کہ وہ تلوار سونتے ہوئے ہوگا، تو وہ جرف کی شور زدہ زمین پر اپنا خیمہ لگائے گا۔ اور مدینہ میں 3 مرتبہ زلزلہ آئے گا جس سے گھبرا کر مدینہ میں کوئی منافق اور فاسق، مرد اور عورت ایسا نہیں رہے گا جو دجال کے پاس نہ چلا جائے، اور یہی دن یوم الخلاص ہوگا۔ یعنی ہر منافق اور ہر غلط کار شخص اس زلزلے کی وجہ سے ڈر کے مدینہ سے نکل بھاگے گا اور دجال سے جا ملے گا، لیکن دجال اندر نہیں آ پائے گا۔ اور آپ دیکھیں گے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بات فرمائی تھی، اور یہ سفید محل اس وقت مسجد نبوی کسی محل سے کم نہیں، مدینہ بھٹی کی طرح ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ طیبہ ہے، سرکشوں کو اس طرح اپنے سے دور کر دیتا ہے جیسے آگ کی بھٹی چاندی کے میل کچال کو دور کر دیتی۔ مدینہ کی مشکلات پر صبر کا اجر ہے، یعنی اگر آپ کو وہاں جا کر کسی قسم کی کوئی تنگی ہو، پریشانی ہو، تو اس کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، صبر سے کام لینا چاہیے۔ آپ نے فرمایا یہ مدینہ ان کے لیے بہتر ہے، کاش کہ وہ جان لیں، اور کوئی مدینہ کو نہیں چھوڑتا مگر اللہ اس سے بہتر شخص وہاں بھیج دیتا ہے۔ جو آدمی بھی مدینہ کی بھوک پیاس اور مشقت پر صبر کرے گا تو میں قیامت کے دن اس کی سفارش کروں گا اور اس کے حق میں گواہی دوں گا۔ مدینہ میں مرنے کی بھی فضیلت ہے۔ ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو یہ کر سکے کہ مدینہ میں مرے تو ایسا ضرور کرے، اس لیے کہ میں مدینہ میں مرنے والے کے حق میں گواہی دوں گا۔ کسی نے اپنے سسر کا ذکر کیا کہ وہ مدینہ میں رہتے تھے، ساری زندگی انہوں نے تقریباً وہاں گزاری، پھر بڑی عمر میں وہ وہاں سے نکلتے نہیں تھے اس ڈر سے کہ کہیں میں نکلوں گا تو میں کہیں فوت ہی نہ ہو جاؤں باہر، تو مدینہ میں ہی مرنا چاہتا ہوں۔ ہر شخص کی اپنی اپنی پرائرٹیز ہوتی ہیں۔ مدینہ عیر سے لے کر سور تک حرم ہے، لہٰذا جو کوئی اس میں نیا کام کرے گا، یعنی بدعت نکالے گا یا نئے کام نکالنے والے کو جگہ دے گا، اس پر اللہ، فرشتوں اور سب انسانوں کی لعنت، اس سے قیامت کے دن نفل اور فرض قبول نہ کیے جائیں گے۔ مسجد نبوی میں 40 نمازیں پوری کرنے کی کوئی شرط نہیں ہے، ایک ضعیف روایت ہے جس کی بنا پر لوگ اس کا بہت اہتمام کرتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان مسجد ہی نہ جائے اور گھر میں بیٹھ کے نماز پڑھ لے۔ وہاں ایک نماز کا اجر کتنا ہے؟ جی ہاں، 1000 نماز برابر، تو اس لیے اس اجر سے محروم نہیں رہنا چاہیے۔ مدینہ کی کھجور عجوہ سے بھی بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آپ نے فرمایا العجوۃ من الجنہ، عجوہ کھجور جنت کی کھجور ہے، اور جو شخص صبح 7 کھجوریں یہ کھائے گا اس دن زہر اور جادو سے محفوظ رہے گا، یعنی اس کے نقصان سے، اور اس کے کھانے میں شفا بھی ہے۔ پھر یہ کہ مدینہ میں خاص طور پر مسجد نبوی کی فضیلت، قرآن مجید میں آتا ہے لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ، وہ مسجد جس کی پہلے دن سے تقوی پر بنیاد رکھی گئی تھی زیادہ مستحق ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہوں۔ عبد الرحمن کہتے ہیں کہ مجھ سے میرے والد یعنی ابو سعید خدری نے فرمایا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کسی کے گھر میں گیا، عرض کیا اللہ کے رسول ان دونوں مسجدوں میں سے وہ کون سی مسجد ہے جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکریوں کی ایک مٹھی لے کر اسے زمین پر مارا اور فرمایا وہ یہی تمہاری مسجد ہے، یعنی وہاں سے کنکریاں اٹھا کے کہا یہی مسجد، یہ مدینہ کی مسجد ہے۔ کچھ لوگوں میں اختلاف ہوا، بعض نے مسجد قباء کہا اور بعض نے مدینہ کی مسجد، لیکن آپ نے فرمایا اس سے مراد میری مسجد ہے اور مسجد قباء میں خیر کثیر ہے، یعنی اس کی بھی اہمیت کم نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد کی تعمیر میں خود حصہ ڈالا، صحابہ کے ساتھ اینٹیں ڈھو کر لائے اور اس کو تعمیر کیا۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 مساجد کے علاوہ کسی اور مسجد کا سفر ثواب کی نیت سے نہ کیا جائے، میری یہ مسجد یعنی مسجد نبوی، مسجد حرام اور مسجد اقصی۔ اور آپ نے یہ فرمایا، ابن عمر کی روایت ہے میری اس مسجد میں نماز کا ثواب باقی مساجد کے مقابلے میں 1000 گنا زیادہ ہے، سوائے مسجد حرام کے۔ مسجد میں کیسے داخل ہونا چاہیے؟ اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم، اور بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ، اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک۔ مسجد میں داخل ہونے کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ تحیت المسجد پڑھنی چاہیے۔ ابو قتادہ کہتے ہیں کہ میں مسجد میں داخل ہوا اس حال میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے درمیان تشریف فرما تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں بھی بیٹھ گیا، جا کے اندر گیا اور جا کے بیٹھ گیا۔ آپ نے فرمایا تمہیں بیٹھنے سے پہلے 2 رکعتیں پڑھنے سے کس چیز نے روکا ہے؟ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو اور دوسرے لوگوں کو بیٹھے ہوئے دیکھا تو میں بیٹھ گیا۔ آپ نے فرمایا جب بھی تم میں سے کوئی مسجد میں داخل ہو تو وہ نہ بیٹھے جب تک کہ 2 رکعتیں نہ پڑھ لے۔ ٹھیک ہے، حجرہ مبارک کی طرف رخ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ان الفاظ سے سلام بھیجیں، السلام علیکم ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ ٹھیک ہے، جب روضہ مبارک پر تشریف لے جائیں تو یہ دعا پڑھیں یا اس طرح سلام بھیجیں۔ نافع بیان کرتے ہیں کہ ابن عمر جب سفر سے واپس آتے تو مسجد میں داخل ہوتے، قبر مبارک پر آتے اور کہتے السلام علیکم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلام ہو۔ اس کے ساتھ ہی درود ابراہیمی بھی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ مسجد میں بیٹھے ہوئے کثرت سے درود پڑھتے رہیں، فارغ اوقات میں ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں، حتیٰ کہ مسجد میں اگر داخل ہونے کے بعد آپ اگلی صفوں تک پہنچنے کے لیے یا رستہ بناتے ہوئے یا کہیں رستے میں بھیڑ کی وجہ سے رکنا بھی پڑے تو کثرت سے دروشی پڑھتے جائیں، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آل محمد، کیونکہ اس سے دل کی کیفیت ہی بدل جاتی اور ایک اور یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم جس ہستی پہ درود بھیج رہے ہیں ہم اس سے کتنے قریب ہیں اس وقت۔ اسی طرح اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر پر بھی سلام بھیجیں۔ نافع بیان کرتے کہ ابن عمر جب سفر سے آتے تو مسجد میں داخل ہوتے، قبر مبارک پہ آتے، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام بھیجتے، پھر کہتے السلام علیکم یا ابا بکر، اور پھر حضرت ابو بکر کے بعد حضرت عمر کو سلام کرتے السلام علیکم یا عمر۔ مسجد میں کثرت سے نوافل، تلاوت قرآن مجید، دروشی وغیرہ پڑھتے رہنا چاہیے، اور اس میں درود شریف صرف قبر مبارک کے پاس ہی نہیں پڑھنا چاہیے، ویسے بھی پڑھتے رہنا چاہیے، کیونکہ بعض لوگ صرف وہیں پر ہی سلام یا درود کو خاص کر لیتے ہیں اور عام طور پہ نہیں پڑھتے۔ سہیل کہتے ہیں کہ مجھے علی بن ابی طالب کے پوتے حسن بن حسن نے قبر کے پاس دیکھا، اس وقت وہ فاطمہ کے گھر رات کا کھانا کھا رہے تھے، انہوں نے مجھے بلایا اور کہا آؤ کھانا کھاؤ، میں نے کہا مجھے چاہت نہیں، انہوں نے پوچھا کیا وجہ ہے، میں نے تمہیں قبر کے پاس دیکھا ہے، یعنی اس وقت اس طرح تو کچھ بھی بند نہیں تھا نا، کھلا تھا سب، میں نے کہا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنے آیا تھا، انہوں نے کہا جب تم مسجد میں داخل ہوئے تھے تو سلام کر لیتے، پھر کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری قبر کو عیدگاہ نہ بناؤ اور نہ ہی اپنے گھروں کو قبرستان بناؤ، مجھ پر درود بھیجو، تم جہاں کہیں بھی ہو تمہارا درود مجھ تک پہنچ جاتا ہے۔ اللہ یہود پر لعنت بھیجے جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجد بنا لیا۔ پھر کہا تم اور اندلس میں موجود شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کے معاملے میں برابر ہو، یعنی ایک شخص وہاں بیٹھا ہے ہزاروں میل دور اور تم یہاں، دونوں کا درود برابر ہی پہنچے گا آپ کو، تو کہیں بھی پڑھ سکتے ہو، صرف قبر کے پاس بیٹھ کر ہی نہیں پڑھنا، یا صرف مسجد نبوی میں ہی نہیں بلکہ ہر جگہ، اور وہاں پر اگر ہو سکے تو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کریں، خصوصاً مدنی دور کا، کیونکہ اس سے بہت سی چیزیں بہت اچھی طرح پھر سمجھ میں بھی آتی ہیں۔ لیکن روضۃ الجنہ جو ہے یا ریاض الجنہ، اس تک پہنچنے کے لیے دھکم پیل اور لوگوں کو اذیت نہ دیں یا نماز پڑھنے والوں کے آگے سے نہ گزریں، اگر نفل کا موقع مل جائے تو بہت اچھا، اور اگر نہ بھی نفل پڑھ سکے کیونکہ جگہ ہی نہیں ہے تو بھی وہاں تھوڑی دیر رک کر واپس آ جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے حجرے اور منبر کے درمیان والی جگہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، اور میرا منبر میرے حوض پر واقع ہے۔ اور امام بخاری نے اسی جگہ پر صحیح بخاری لکھی تھی۔ مدینہ منورہ میں کچھ اور مقامات بھی ہیں، مثلا مسجد قباء۔ مسجد قباء جو ہے اس کی زیارت بھی ضروری ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے کو مسجد قباء آتے، کبھی پیدل کبھی سواری پر۔ عبداللہ بن عمر بھی ایسا ہی کرتے۔ عامر بن سعد اور عائشہ بنت سعد سے مروی ہے، ان دونوں نے اپنے والد سعد بن ابی وقاص کو کہتے ہوئے سنا کہ مجھے بیت المقدس میں نماز پڑھنے سے زیادہ پسندیدہ یہ ہے کہ میں مسجد قباء میں نماز پڑھوں۔ مسجد قباء جاتے ہوئے باوضو ہو کر گھر سے نکلنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے گھر سے خوب اچھی طرح وضو کرے پھر مسجد آ کر نماز پڑھے اس کو عمرہ کے برابر اجر ملے گا۔ کس مسجد میں جا کر؟ مسجد قباء میں جا کر نماز پڑھے۔ اس کے علاوہ بقیع غرقد، ممکن ہو تو جنت البقیع میں مدفون لوگوں کی مغفرت کی دعا کے لیے جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ کے قبرستان بقیع غرقد، جس کو جنت البقیع کہتے ہیں، اور شہدائے احد کی قبروں کی زیارت کے لیے جایا کرتے تھے اور ان کے لیے دعا بھی کرتے تھے۔ السلام علیکم دار قوم مؤمنین واتاکم ما توعدون غدا مؤجلون وانشاء اللہ بکم لاحقون اللہم اغفر لأہل بقیع الغرقد۔ اے مومنو، تمہارے اوپر سلام ہو، تمہارے پاس وہ چیز آ چکی ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا کہ مستقبل میں وہ تم کو ملے گی، یعنی موت کے بعد تم اس موقع پر یا اس وعدے کو پہنچ چکے ہو۔ اگر اللہ نے چاہا تو ہم تم سے ملنے والے ہیں۔ اے اللہ، بقیع غرقد والوں کی مغفرت فرما۔ پھر جبل احد، احد کا پہاڑ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ وہی پہاڑ ہے جس پر ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور عثمان جب اس پہ چڑھے تھے تو احد کانپ اٹھا تھا۔ آپ نے فرمایا، احد سکون کر، اس وقت تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید کھڑے، صدیق ابو بکر اور دو شہید حضرت عمر اور عثمان۔ کچھ چیزوں سے پرہیز بھی کرنا چاہیے، جن میں خاص طور پر روضہ مبارک کے ساتھ لگی ہوئی جالیاں جو ہیں ان کو چھونا اور چومنا اور ان سے چمٹنا، یا اپنی آوازیں بلند کرنا، یا اس کے اندر خط پھینکنا۔ اسی طرح آپ کی قبر مبارک پر آوازوں کا بلند کرنا، شور ہنگامہ کرنا، قبر مبارک کی طرف دیکھ کے دعا کرنا، یعنی آپ سے کچھ مانگنا، یا پھر رکوع کرنا یا اس طرف منہ کر کے سجدہ کرنا، یا اس کے پاس ہی تلاوت وغیرہ کے لیے بیٹھ جانا، یا اس کا طواف کرنا۔ یہ تمام چیزیں، اس میں سے کچھ تو ہے ہی شرک اور کچھ شرک کی طرف لے جانے والی ہیں، لہٰذا ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ چند باتیں مسجد کے آداب سے متعلق، حاجیوں کے لیے بھی اور عام لوگوں کے لیے بھی مسجد کے آداب کو ملحوظ رکھنا بہت ضروری ہے، اور اس کی یاد دہانی آپ کو کرانا ضروری سمجھتی ہوں، کیونکہ خصوصاً خواتین جب وہ حج یا عمرے کے لیے جاتی ہیں تو مسجد کے آداب انہیں معلوم نہیں ہوتے، اس لیے بہت سی ایسی چیزیں سرزد ہو جاتی ہیں کہ جو نہیں ہونی چاہیے۔ مسجد جاتے وقت گھر سے وضو کر کے چلنا چاہیے، الا یہ کہ ضرورت پیش آ جائے تو وہاں ایمرجنسی میں دوبارہ کر لیا جائے، ورنہ اگر سارے لوگ وہاں پہنچ کے وضو کریں گے تو اس کے دو تین نقصان ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہاں ایک رش بہت ہو جائے، لوگ کیچڑ کر دیتے ہیں۔ تیسرا ہے کہ مسجد کے ریسورسز بلا وجہ ہم فری میں یوز کرتے ہیں، جو کہ ہمارا حق نہیں ہے۔ وہ ایک فیسلٹی ضرور ہے، لیکن یہ کہ اس کو مس یوز نہیں کرنا چاہیے، تو اپنے گھر سے ہی وضو وغیرہ کر کے صاف ستھرے ہو کر نماز کے ارادے سے نکلنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی اپنے گھر سے وضو کرے پھر وہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر کی طرف چلے تاکہ وہ اللہ کے فرائض میں سے ایک فرض کو پورا کرے، تو اس کے قدموں میں سے ایک سے گناہ مٹیں گے، دوسرے قدم سے درجہ بلند ہوگا۔ ایک سے گناہ مٹا، ایک سے درجہ بلند، ایک سے گناہ، ایک سے درجہ بلند۔ لیکن یہ کب؟ جب آپ باوضو ہو کے نکلیں گے گھر سے۔ پھر لباس اور منہ کو صاف رکھنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے لہسن کی ترکاری میں سے کچھ کھایا، جس نے پیاز، لہسن اور گندنا کھایا، وہ ہماری مسجد کے قریب نہ آئے، کیونکہ فرشتے ان چیزوں سے تکلیف محسوس کرتے ہیں جن سے انسان تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ اگر رہائش گاہ دور ہو اور مسجد چل کے جانے میں دقت بھی ہو رہی ہو تو اس پہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ان کا اجر سب سے زیادہ ہے جن کا گھر سب سے دور ہے، کیونکہ قدم لکھے جاتے ہیں۔ بنو سلمہ نے مسجد کے قریب شفٹ ہونے کے لیے اپنے ارادے کا اظہار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دیارکم دیارکم تکتب آثارکم، جہاں رہ رہے ہو وہیں رہو، تمہارے آثار لکھے جاتے ہیں، قدم لکھے جاتے ہیں۔ پیدل جانے پر بھی اجر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان لوگوں کو قیامت کے روز کامل نور کی خوشخبری دو جو اندھیروں میں مسجدوں کی طرف چل چل کے آتے ہیں۔ اب تو اگر آپ گاڑی پر بھی جائیں تو بھی آپ کو چلنا پڑے گا، کیونکہ پارکنگ کافی دور ہوتی ہے۔ تو اس صورت میں گھبرانا نہیں چاہیے بلکہ خوشی خوشی چلنا چاہیے، صرف نماز کے ارادے سے جانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جب کوئی وضو کرے پھر مسجد میں صرف نماز کی غرض سے آئے تو اس کے ہر قدم پر اللہ اس کا ایک درجہ بلند کرتا ہے اور ایک گناہ معاف کرتا ہے، یہاں تک کہ مسجد کے اندر داخل ہو جائے۔ مسجد میں آنے کے بعد یعنی داخل ہونے کے بعد جب تک وہ نماز کا انتظار کرے گا وہ نماز کی حالت میں شمار کیا جائے گا، تو اس لیے گھبرانا نہیں چاہیے۔ مثلاً آپ مکہ میں وقت سے بہت پہلے جا کر بیٹھ جاتے ہیں اور جا کے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں یا ذکر اذکار کرتے ہیں، تو وہ سارا وقت جو آپ کا انتظار میں گزر رہا ہے وہ نماز ہی کی حالت شمار ہوگا، جب تک کہ اس جگہ بیٹھا رہے جہاں اس نے نماز پڑھی۔ تو فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں کہ اے اللہ اس کو بخش دے، اے اللہ اس پر رحم کر، جب تک کہ بے وضو نہ ہو۔ یعنی باوضو اگر آپ بعد میں بھی بیٹھے رہتے ہیں جہاں آپ نے نماز پڑھی، بیٹھ کے قرآن پاک پڑھتے ہیں یا تلاوت وغیرہ کچھ بھی، تو وہ فرشتے آپ کے لیے دعائیں مسلسل کرتے رہتے ہیں۔ مسجد کی طرف باوقار طریقے سے آنا چاہیے، لوگوں کو دھکے نہیں دینے چاہیے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ جب نماز کے لیے تکبیر کہی جائے تو دوڑتے ہوئے مت آؤ، دوڑو مت، بلکہ اپنے معمول کی رفتار سے اطمینان کے ساتھ آؤ، پھر نماز کا جو حصہ امام کے ساتھ پا لو اس کو پڑھ لو، جو رہ جائے اس کو بعد میں پورا کر لو۔ پھر مسجد میں چلتے پھرتے بولتے ہوئے نہیں داخل ہونا چاہیے کہ باتیں کرتے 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 آپ چلے جا رہے ہیں۔ ابو قتادہ کہتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں تھے، آپ نے کچھ لوگوں کی ملی جلی آوازوں کا شور سنا۔ نماز کے بعد آپ نے پوچھا تمہارا کیا معاملہ ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہم نماز کے لیے جلدی کر رہے تھے۔ آپ نے فرمایا ایسا نہ کرو، جب نماز کے لیے آؤ تو وقار اور سکون کو ملحوظ رکھو، نماز کا جو حصہ پاؤ اسے پڑھ لو، جو رہ جائے بعد میں پورا کر لو۔ اس سے کیوں منع کیا گیا؟ اس کی کیا حکمت ہوگی؟ باقیوں کی نماز ڈسٹرب ہوتی ہے۔ بس سے جاتے ہوئے انگلیوں میں انگلیاں نہیں ڈالنی چاہیے۔ ابو اسامہ کعب بن اجرہ کو ملے جو مسجد جا رہے تھے، دونوں میں سے ایک نے دوسرے کو پایا، کہتے کہ سیدنا کعب نے مجھے دیکھا کہ میں نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں ڈالا ہوا تھا، تو انہوں نے مجھے اس سے منع کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی وضو کرے اور اچھی طرح وضو کرے پھر مسجد کا ارادہ کرے تو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں ہرگز نہ دے، کیونکہ وہ نماز میں ہے، یعنی وہ نماز کی حالت شروع ہو جاتی ہے ایک طرح سے۔ تو اس پوزیشن سے منع کیا گیا۔ اس پوزیشن سے روکا کیوں گیا ہوگا؟ آپ کو کیا حکمت نظر آتی ہے؟ کیونکہ یہ ایک بہت ریلیکسیشن کی اور ایک کھیلنے والی کنڈیشن ہے۔ ہم اپنے ہاتھوں سے کھیلتے بھی رہتے ہیں نا، کبھی یوں کرتے ہیں، کبھی انگلیوں کو یوں کرتے ہیں، کبھی پھر اس کے ساتھ کیا کچھ بناتے رہتے ہیں، ہے نا۔ تو اس عمل سے پرہیز کرنے کو کہا گیا ہے کیونکہ اس میں انسان غافل ہو جاتا ہے نا۔ تو انگلیاں اس طرح بھی دی جا سکتی ہیں، اس طرح بھی ہو سکتی ہیں، کسی اور طرح بھی ہو سکتی ہیں، تو ان سب چیزوں سے منع کیا گیا۔ مسجد میں جہاں جگہ ملے وہیں بیٹھ جائے، لوگوں کو پھلانگ پھلانگ کے اور لوگوں کو تکلیف دے کے آگے نہیں گھسنا چاہیے، الا یہ کہ پیچھے کوئی جگہ نہ ہو اور پہلے جانے والے کھلے ہو کے بیٹھے ہوں اور رستے میں ہی بیٹھ چکے ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو شخص کسی مجلس میں آئے اس کے لیے جگہ کھلی کی جائے تو وہ بیٹھ جائے، یعنی جگہ دے کوئی تو بیٹھ جائے، کیونکہ اسے اللہ نے عزت دی ہے اور اس کے مسلمان بھائی نے عزت دی ہے۔ اگر اس کے لیے جگہ کشادہ نہ کی جائے تو دیکھے کہ مجلس میں کہاں جگہ ہے، پھر وہاں بیٹھ جائے، ان لوگوں کو تنگ نہ کرے۔ مسجد میں گندگی نہ پھیلائی جائے۔ حضرت عائشہ فرماتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محلوں میں مسجد بنانے کا حکم فرمایا، اور یہ کہ وہ پاک اور صاف رکھی جائیں اور ان میں خوشبو لگائی جائے۔ مجھے یاد ہے کینیڈا میں جب الہدا کے اندر ہی مسجد بنی تو ہماری ایک اسٹوڈنٹ تھی، انہوں نے اپنا یہ ذمہ لے لیا کہ میں ہر جمعے کو یہاں بخور کروں گی۔ بخور ہوتا ہے نا وہ جو خوشبو جس سے دھواں نکلتا ہے، تو اس کو جلا کے وہ پوری مسجد میں ہر جمعے کو جمعہ شروع ہونے سے پہلے آ جاتی ہیں اور وہ لازمی طور پر بخور کرتی تھی اس کو۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ مسجدوں میں خوشبو لگائی جائے اور گندگی سے پرہیز کیا جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے قبلہ رخ تھوک دیا وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا تھوک اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان پیشانی پر ہوگا، وہ منہ پہ تھوک لے کے آئے گا۔ تو مسجدیں تھوکنے کے لیے نہیں ہوتی اور قبلہ رخ نہیں تھوکنا چاہیے بیٹھ کے انسان کو۔ انس بن مالک سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں بیٹھے تھے کہ اتنے میں ایک دیہاتی آیا اور مسجد میں پیشاب کرنے لگا، تو اصحاب رسول نے فرمایا ٹھہر جا، فرمایا اس کو چھوڑ دو، مت روکو، کیونکہ اگر اس کو روکتے تو وہ اٹھ کے اسی حال میں چلتا تو زیادہ گندگی پھیلتی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کرنے کے بعد اس کو بلوایا اور فرمایا کہ مسجد اللہ کے ذکر کے لیے اور یہ اس کام کے لیے نہیں ہے، یہ مسجدیں اللہ کے ذکر، نماز پڑھنے اور قرآن پڑھنے کے لیے بنائی گئی ہیں۔ یہ اسی طرح آپ نے فرمایا، پھر ایک آدمی کو حکم دیا، وہ پانی کا ڈول لایا اور آپ نے اس سے کہا اس کو بہا دیا۔ یعنی اگر کوئی شخص کسی بھی طرح کی کوئی گندگی چھوڑ جائے تو ہمارا کیا فرض بنتا ہے؟ اس کو اٹھا لیں۔ مسجد میں آوازیں بلند نہیں کرنی چاہیے، چیخنا چلانا نہیں چاہیے۔ اسی طرح اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت وہاں نہیں ہونی چاہیے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا۔ پھر مسجد میں بیٹھ کے لوگوں کو غلط مسائل نہیں بتانے چاہیے، کیونکہ بعض لوگ وہاں بیٹھ کے فتوے دینے شروع کر دیتے ہیں۔ پھر اپنے سترہ کا خیال رکھنا چاہیے۔ بعض لوگ فرض نماز کے بعد جب سنتیں پڑھتے ہیں تو سترہ نہیں رکھتے۔ سترہ کیا؟ آگے رکاوٹ رکھیں، مثلاً اپنا بیگ رکھ لیں، جسے یہاں بھی آپ پڑھتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے تاکہ دوسرے لوگ گنہگار نہ ہو گزر کے۔ نمازیوں کے آگے سے نہیں گزرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمازی کے آگے سے گزرنے والے کو اگر معلوم ہو جائے کہ اس پر کتنا گناہ اور عذاب ہے تو اس کے بدلے 40 کھڑا رہنا پسند کرے۔ اب 40 دن یا سال یہ نہیں بتایا، لیکن 40 کا لفظ بتایا، بجائے اس کے کہ اس کے آگے سے وہ گزرے۔ تو اس بات کا بہت اہتمام کریں کہ کسی نماز پڑھتے بندے کے آگے سے نہ گزرے۔ دونوں کی ذمہ داری ہے، گزرنے والے کی بھی کہ وہ دیکھ کے گزرے، اور نماز پڑھنے والے کی بھی کہ وہ گناہگار نہ کرے اور سترہ رکھے۔ صف بندی پہ خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ جو لوگ حج عمرے پہ جا رہے ہیں وہ اپنے ساتھ باجماعت نماز ادا کرنے کا طریقہ جو پمفلٹ ہے وہ ساتھ لے جائیں اور ہر ایک کو دیں، اور وہاں بیٹھ کے بھی لوگوں کو اس میں سے پڑھ کے کچھ سنائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صفیں درست رکھا کرو کیونکہ تمہاری صفیں ملائکہ کی صفوں کے مشابہ ہوتی ہیں۔ کندھے ملا لیا کرو، اور کندھوں کو آگے پیچھے نہیں ہونا چاہیے، درمیان میں خلا کو پر کر لیا کرو، اور اپنے بھائیوں کے ہاتھوں میں نرم ہو جایا کرو۔ اگر کوئی کہے کہ ساتھ مل جاؤ تو ساتھ مل جائیں، اور شیطان کے لیے جگہ نہ چھوڑو۔ جو شخص صف کو ملاتا ہے اللہ اسے جوڑتا ہے، اور جو صف کو توڑتا ہے اللہ اس کو توڑتا ہے، یعنی اپنی رحمت سے کاٹ دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں دیکھتا ہوں کہ چھوٹی بھیڑوں کی طرح شیاطین صفوں کے بیچ میں گھس جاتے ہیں۔ تو نماز میں کیا خشوع ہوگا اگر اس میں گیپس ہوں گے؟ تو شیطان گھوم پھر رہا ہے بیچ میں۔ اسی طرح پہلی صف پوری کرنی چاہیے۔ پھر نماز کا انتظار کرتے وقت لغو باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ پھر اسی طرح مسجد میں بیٹھ کے بلند آواز سے تلاوت نہیں کرنی چاہیے، اس سے کیا ہوگا؟ دوسرے لوگوں کو تکلیف ہوگی، کیونکہ ہر کوئی اپنے اپنے ذکر، عبادت اور دعا وغیرہ میں مصروف ہے۔ اب یہ ہے کہ جب حج کرنے کے بعد آپ واپس لوٹیں اپنے گھروں کو، تو باقی زندگی کو بھی حج کے مطابق گزاریں۔ آپ میں سے کسی نے ایک بہت ہی اچھا نوٹ لکھا ہے، اس کو حج کے اختتام پر اس لیے پڑھ رہی ہوں کہ انہوں نے حج اور ایک مومن کی عام زندگی کو باہم کمپیئر کیا ہے۔ یہ لکھتے ہیں کہ جب آپ حج کے سفر کے متعلق بتا رہی تھی تو میں اسے مومن کی زندگی کے سفر کے ساتھ کمپیئر کر رہی تھی۔ مجھے لگا کہ حج کا سفر گویا مومن کی زندگی کا ایک سفر ہے۔ جس طرح حاجی جب حج کرنے جاتا ہے تو اس کی کوششوں کا محور و مرکز ایک ہی ذات ہوتی ہے، اسی کو خوش کرنے میں لگا رہتا ہے۔ اسی طرح ایک مومن جب دنیا میں آتا ہے تو اس کی کوششوں کا محور اور مرکز اللہ کی ذات ہوتی ہے، وہ اسی کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ جس طرح ایک حاجی حج کے مناسک اور آداب سیکھتا ہے اور اس کے مطابق حج کرتا ہے، اسی طرح مومن زندگی گزارنے کے آداب سیکھتا ہے اور اس کے مطابق زندگی گزارتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو طریقے سکھائے۔ جس طرح حاجی اپنی مرضی سے حج نہیں کرتا، ان طریقوں کے مطابق کرتا ہے جو اسے سکھائے گئے، اسی طرح مومن بھی اپنی مرضی سے زندگی نہیں گزارتا بلکہ ان طریقوں کو اختیار کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کو سکھائے۔ جس طرح حاجی ایک مخصوص ایام میں مخصوص مناسک اور عبادات کا پابند ہوتا ہے، اسی طرح مومن زندگی کے مخصوص دنوں، مخصوص اوقات میں مخصوص اعمال کا پابند ہوتا ہے، جیسے 5 نمازوں کے اوقات ہیں۔ جس طرح حج کے سفر میں فسوق، جدال وغیرہ ممنوع ہیں، اسی طرح مومن کی زندگی میں بھی عام دنوں میں فسوق اور جدال اور اس طرح کے جھگڑے منع ہیں۔ جس طرح حاجی کو اپنے حج کے سفر کے لیے زاد راہ تقویٰ درکار ہوتا ہے، اسی طرح مومن کی بھی زندگی میں ہر وقت اس کے ساتھ زاد راہ یعنی تقویٰ رہنا چاہیے۔ حج کے سفر میں بے پناہ صبر چاہیے، زندگی کے سفر میں بھی بہت صبر چاہیے۔ حاجی حج کے موقع پر ہونے والے احسانات کو یاد رکھتا ہے، یعنی اللہ کا احسان تو اذیت کم ہوتی، اسی طرح مومن بھی عام زندگی میں اللہ کے احسانات کو یاد رکھتا ہے. حاجی کو دوران حج سکینت اور وقار کو اختیار کرنا چاہیے. مومن کو بھی اپنی عام روزمرہ زندگی میں سکینت اور وقار کا مظاہرہ کرنا چاہیے. سب سے بہترین حج وہ ہے جس میں اللہ کا ذکر ہو. تو اسی طرح بہترین مومن وہ ہے جس کی زبان پر ہر وقت اللہ کا ذکر ہو. پھر اسی طرح میدان عرفات میں غبار آلود آجی کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتے ہیں. اسی طرح میدان حشر میں اللہ تعالیٰ تھکے ہوئے مومنوں کو، یعنی جو اللہ کی راہ میں تھکے ان کو بھی انشاءاللہ معاف کر دیں گے. اور پھر وہاں چونکہ حج کا جو سیزن ہے وہ سارے کا سارا آخرت کی یاد دلاتا ہے. جس طرح حاجی حج کی سفر کی ابتدا انتہا تک یعنی کہ ساری چیزوں کو فالو کرتا ہے، اسی طرح مومن بھی ابتدا سے یعنی مہد سے لحد تک ان تمام چیزوں کو دیکھتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس سے تقاضا کیا ہے. حاجی حج کے موقع پر لبیک کہتا ہے، مومن بھی اللہ کے ہر حکم پر لبیک کہتا ہے کہ اللہ میں حاضر ہوں، جیسے تو کہے گا میں ویسے ہی کروں گا. کہتے ہیں کہ ایک فرق ہے کہ حاجی تو دوبارہ حج کر سکتا اگر کوئی کمی بیشی ہو گئی، لیکن مومن اگر اس کی زندگی ختم ہو گئی تو دوبارہ آ کر شروع نہیں کر سکتا، دوبارہ موقع نہیں ملے گا. لہٰذا اس زندگی کو زیادہ سے زیادہ بہتر طور پر گزارے. اور آج کا پیغام بھی یہی ہے کہ انسان اس سفر سے بہت کچھ سیکھے اور پھر اپنی زندگی کے سفر میں اس کو اپلائی کرے. جب آپ حج سے واپس آتے ہیں تو اس موقع پر آپ کا استقبال ہوتا ہے اور ایئرپورٹ پہ بہت لوگ پہنچتے ہیں اور ہار ڈالتے ہیں. تو حد سے بڑی ہوئی چیز تو کوئی بھی ٹھیک نہیں، لیکن اس کا جواز بہرحال ملتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پہنچے تو آپ کے خاندان بنو عبد المطلب کے چھوٹے چھوٹے بچوں نے آپ کا استقبال کیا. تو آپ نے ایک کو اپنے آگے سواری پہ بٹھا لیا اور ایک کو اپنے پیچھے سوار کر لیا. حج کے بارے میں ایک تحریر میں نے پڑھی تھی مولانا مودودی کی، انہوں نے لکھا ہے کہ عالم اسلام کے اندر خانہ کعبہ کی مثال وہی ہے جو انسان کے جسم میں دل کی ہوتی. انسان کے جسم میں دل کا مقام یہ ہے کہ وہ رگ رگ سے خون کھینچ کر اپنی طرف لاتا ہے، پھر اس کو پمپ کر کے سالے شکل میں انسان کے جسم کی رگ رگ میں پہنچاتا ہے. جسد ملت کے لیے ایسا ہی عمل خانہ کعبہ کرتا ہے. ہر سال دنیا کے ہر گوشے سے مسلمانوں کو کھینچ لاتا ہے، پھر ان کو گناہوں کی آلائشوں اور سیرت و کردار کی خامیوں سے پاک کر کے ایک نئی اور سال زندگی کی افزائش کر کے دنیا کے ہر گوشے میں واپس بھیج دیتا ہے. جس طرح انسان کے جسم میں دل جب تک دھڑکتا رہتا ہے انسان کا جسم زندہ رہتا ہے، اسی طرح حج حقیقت میں دنیا اسلام کے دل کی دھڑکن ہے جو صاف خون کو کھینچ کر لاتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کی اصلاح کے لیے ایک بہترین ذریعہ اس کو بنایا. چلیے، آپ کا حج تو یہاں مکمل ہوا. اب اجازت، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.